हाय व्यूअर्स। आजकल ऑनलाइन सेल्स का ट्रेंड है और हर इंसान ये जानना चाहता है कि वो इससे कैसे फ़ायदा उठा सकता है। मुख्तलिफ वेबसाइट्स हैं जैसे अमेज़ॉन, शॉपिफाई, एटसी और भी इस तरह की बेशुमार वेबसाइट्स हैं। तो एक बिगनर या जो नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं उनके लिए कौन सा प्लेटफॉर्म बेहतर है? मेरा नाम रिजवान ख़ान है और आज मैं आपको बताऊंगा कि एक बिगनर के लिए या जो अपना नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं उनके लिए ऑनलाइन सेल्स में कौन सा प्लेटफॉर्म बेहतर है। तो सबसे पहले हम शॉपिफाई को ले लेते हैं। शॉपिफाई देखने में तो बहुत आसान लगता है कि आप जाके ड्रॉप शिपिंग के ज़रिए यानी कि बग़ैर माल ख़रीदे और आप अपना अकाउंट शॉपिफाई पर बनाकर आप वो माल बेच सकते हैं, लेकिन ये इतना आसान है नहीं। शॉपिफाई आपको एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करता है अपनी वेबसाइट बनाने का, और जब आप अपनी वेबसाइट बना लेते हैं तो आप फिर उसको मुख्तलिफ होलसेलर की वेबसाइट से लिंक करके उसमें प्रोडक्ट्स डाल लेते हैं। लेकिन आपने अपनी वेबसाइट तो बना ली, जैसे आपने अपनी वेबसाइट का नाम कुछ भी रख लिया, abc.com, xyz.com या shine.com, जो भी रख लिया, लेकिन ये पूरी दुनिया को कैसे पता चले या पूरे शहर या पूरे मुल्क को कैसे पता चले कि ये एक वेबसाइट नई बनी है? तो इसके लिए आपको एक पूरा मार्केटिंग बजट बनाना पड़ता है। तो शॉपिफाई जब आप कर रहे होते हैं तो आपको पूरा एक प्लान बनाना पड़ता है, बिजनेस प्लान बनाना पड़ता है, जिसमें ना सिर्फ आपको अपनी वेबसाइट बनानी पड़ती है, आपको ये सोचना पड़ता है मैं कौन सी प्रोडक्ट सेल करूं, कहां से खरीदूं, बल्कि उसके साथ साथ आपने उसके लिए एक भारी एडवर्टीजमेंट भी करनी पड़ती है, यानी मार्केटिंग भी करनी पड़ती है अपनी प्रोडक्ट्स को और अपनी वेबसाइट को लोगों को बताने के लिए। एडवर्टीजमेंट करनी पड़ती है, वो फेसबुक, टिकटॉक और इस तरह के जो प्लेटफॉर्म है उन पे करनी पड़ती है। और जो भी आपको एडवांटेज मिला होता है कि आपने किसी से माल ख़रीदा नहीं होता, वो सारा का सारा एडवांटेज इस एडवर्टाइजमेंट बजट की वजह से सारे आपके जो नंबर्स हैं वो ख़राब हो जाते हैं। तो मैं भी आपको लैपटॉप स्क्रीन से भी दिखाता हूँ कि इसका मतलब क्या है। कि जब आप शॉपिफाई पे जाते हैं, आप जब गूगल पे जाते हैं और आप शॉपिफाई टाइप करते हैं, ये जब मैंने इधर शॉपिफाई लिखा और मैंने इसको सर्च करवाया तो ये shopify.com की जो साइट है ये आ गई। मैंने इसको जब खोला तो इसने मुझे इस तरह की एक स्क्रीन दे दी। अब इस स्क्रीन पे इसमें लिखा हुआ है ब्रिंग योर आइडियाज़ टू लाइफ, यानी कि अपना आपका जो भी आइडिया है वो आप इससे शेयर करें और उसके लिहाज से अपनी वेबसाइट बनाएं, स्टार्ट फ्री ट्रायल और इस तरीके से करके। लेकिन इसमें ये मुझे ये नहीं बताता कि जो मैंने चीज़ लेनी है वो मैं कैसे ख़रीदूँ। तो आपको इसी तरह जो भी शॉपिफाई पे नया आता है वो अपना यहाँ पे आके पहले अकाउंट बनाता है, और जब वो अकाउंट बना लेता है तो फिर उसको अपनी एक वेबसाइट क्रिएट करनी पड़ती है, और उस वेबसाइट में फिर उसकी जो है, जैसे मैंने बताया, आपको पूरी एडवर्टाइजमेंट करनी पड़ती है। दूसरी तरफ अमेज़ॉन है। अमेज़ॉन एक डिपार्टमेंटल स्टोर की तरह है कि जैसे आप एक डिपार्टमेंटल स्टोर पर जाते हैं तो वहाँ पर आपको हर चीज़ सामने नज़र आ रही होती है। आपने जो भी चीज़ लेनी हो, आपने बच्चों के खिलौने लेने हो, आपने बच्चों के कपड़े लेने हो, आपने अपने कपड़े लेने हो, आपने बेडशीट्स लेनी हो, आपने टॉवल्स लेने हो, आपने टेलीविज़न लेने हो, आपने कुछ भी लेना हो, जो चीज़ आपके जहन में आती है वो आपने लेनी हो। अमेज़ॉन की मिसाल इसी तरीके से ही है। जब अमेज़ॉन पे आपकी वेबसाइट पे जाते हैं तो अमेज़ॉन एक रिटेल की वेबसाइट है। इसका मतलब ये हुआ कि वो एक रिटेल, उसके पास हर चीज़ मुहैया है जो कि आपको चाहिए। तो मैं अब आपको अपनी लैपटॉप स्क्रीन से दिखाता हूँ कि जब आप अमेज़ॉन की स्क्रीन पर जाते हैं तो वो कैसे दिखती है, और इससे पहले मैंने आपको दिखाया है कि शॉपिफाई की स्क्रीन कैसे दिखती थी। जब मैं गूगल पर अमेज़ॉन लिखता हूँ तो वो मुझे ये वाली जो साइट है अमेज़ॉन की, मुझे वो एक लिंक दे देता है। जब मैं अमेज़ॉन की ये साइट खोलता हूँ तो वो मुझे हर किस्म की प्रोडक्ट कैटेगरी, यानी कि वो मुझे दिखा रहा है कि इस पे कपड़े भी मुझ सेल हो रहे हैं, इस पे ये इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान भी हो रहा है, इस पे ये वुमेन ईयर रिंग्स भी हो रहे हैं, बेड पिलोस भी हो रहे हैं, बेड रग्स भी हो रहे हैं, लिविंग रूम के टेबल भी हो रहे हैं, मोबाइल एसेसरीज़ भी हो रही हैं। क्योंकि जो भी चीज़
اس پہ اویلیبل ہے. آپ جس ملک میں بھی ہوں وہ بھی امیزون کی ویب سائٹ کھول سکتے ہیں. جہاں پہ جیسے میں نے اگر امیزون میں لکھنا چاہوں UAE کی سائٹ کھولنی ہے, میں amazon.ae کر دوں تو یہ مجھے UAE کی سائٹ پر لے جائے گا. تو اس میں بھی وہ ساری چیزیں وہ مجھے بتا دے گا کہ جو چیزیں اویلیبل ہیں. اسی طرح اگر میں امیزون انڈیا کی سائٹ پر جانا چاہوں تو وہ مجھے امیزون انڈیا کی سائٹ پر لے جائے گا, اور اس سائٹ پر بھی ساری چیزیں جو اویلیبل ہیں وہ مجھے بتا دے گا. یہ کیوں ضروری ہے؟ یہ اس لیے ضروری ہے کہ جس طرح میں یہاں پر لکھتا ہوں بیڈ شیٹس, تو جو بھی بیڈ شیٹس اویلیبل ہیں اور جس قیمت پر اویلیبل ہیں وہ ساری مجھے جو بھی اس نے اپنا بزنس کھول کے اپنا یہاں پر اکاؤنٹ بنا کر وہ بیچ رہا ہے, وہ ساری چیزیں جو ہیں وہ یہاں پر اویلیبل ہیں اور مختلف قیمتوں پہ اویلیبل ہیں. آپ کو جو بھی پتہ چل رہا ہے کہ یہاں پہ وہ کتنی بکی ہوئی ہیں, جیسے اس کی 6 ہیں, اس کی 18 ہیں. اسی طرح یہاں پہ آپ آ جائیں, یہاں پہ یہ 7,000 ہے, 4,502 ہے. تو یہ سارا آپ کو یہ بھی بتا رہا ہے کہ کون سی پروڈکٹ اور کس پرائس رینج کی جو پروڈکٹ ہے اس کی مارکیٹ میں زیادہ ڈیمانڈ ہے. تو امیزون کی اور شاپیفائی کی ویب سائٹ دکھانے کا میرا مقصد یہ تھا کہ آپ دیکھ سکیں کہ دونوں میں فرق کیا ہے. امیزون کی ویب سائٹ سے میں جو سب سے اچھی بات یہ ہے کہ امیزون میں جتنے بھی سیلرز تھے ان سب کی پروڈکٹ جو تھی وہ دکھائی جا رہی تھی. تو اسی طرح اگر آپ اپنی پروڈکٹ یہاں پر بیچنا چاہیں, آپ کی جو بھی پروڈکٹ کیٹیگری ہوگی اور جو بھی کسٹمر آپ کے آ کے اس کیٹیگری کو ٹائپ کرے گا, یعنی کہ جیسے میں نے بیڈ شیٹ کا, آپ کی بیڈ شیٹ جو بھی آپ کی کیٹیگری ہے, آپ کی ٹاولس ہے, آپ کی الیکٹرانکس کا کوئی آئٹم ہے, یا آپ کے بچوں کے کھلونے کا کوئی آئٹم ہے, وہ جب ٹائپ کرے گا تو اوروں کے ساتھ اور سیلرز کے ساتھ آپ کی پروڈکٹ کی بھی وہ خود بخود ڈسپلے ہو جائے گی. اور سیلز میں کہا جاتا ہے کہ جو دکھتا ہے وہ بکتا ہے. جب آپ کی پروڈکٹ دکھے گی تو وہ بکے گی بھی. اب ان دونوں میں سے یہ تو ثابت ہو گیا کہ ایک امیزون جو ہے وہ ایک بہتر پلیٹ فارم ہے ایک بگنر کے لیے. اور امیزون میں اور بھی بہت سی اچھی چیزیں ہیں. ایک جو امیزون میں اب نئی چیز ہے وہ ہے فلفلمنٹ بائی امیزون, یا جس کو FBA کہتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے اپنا امیزون پر اکاؤنٹ بنائیں اور اس کے بعد آپ جس بھی پروڈکٹ کیٹیگری میں اپنی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں وہ آپ جو بھی مختلف ہول سیلرز ہیں آپ ان سے وہ پروڈکٹ لیں, چاہے وہ کہیں بھی ہوں, چاہے وہ امریکہ میں ہوں, چاہے وہ یورپ میں ہوں, چاہے وہ چائنا میں ہوں, اور اس کے بعد وہاں سے لے کے آپ امیزون کے ویئر ہاؤس پر آپ جس ملک میں بیچنا چاہتے ہیں اس ملک کے ویئر ہاؤس میں جہاں بھی آپ بیچنا چاہتے ہیں, چاہے آپ ایک ملک میں بیچنا چاہتے ہیں, چاہے آپ 4 ملکوں میں بیچنا چاہتے ہیں, وہ ساری اپنی پروڈکٹ امیزون آپ کو بتائے گا کہ وہ آپ اپنے سپلائر سے کس طرح وہاں پہ خود ہی پہنچوا دیں. جب آپ کی پروڈکٹس آپ امیزون کے ویئر ہاؤس پہ پہنچ جائیں گی تو اس کے بعد ساری جو ذمہ داری ہے وہ امیزون کی ہے. امیزون آپ کی سیلز بھی مینیج کرے گا, امیزون کسٹمر سے پیسے بھی لے گا, امیزون اگر کوئی ریٹرن ہے تو وہ بھی کرے گا, اگر کوئی کسٹمر کی کمپلینٹ ہے تو وہ بھی کرے گا, اور شپنگ بھی کرے گا. تو امیزون میں آپ کو ساری سہولیات مل رہی ہوتی ہیں. اس کی امیزون ایک آپ سے مناسب سی فیس چارج کرتا ہے جو کہ اس لحاظ سے بہت کم ہے کہ جو کہ اگر آپ اپنا کاروبار کریں یا خود کریں تو اس سے وہ بہت کم ہوتی ہے. اور امیزون میں اچھی بات یہ ہے کہ آپ جتنے سے بھی کام شروع کرنا چاہیں, آپ چاہے 1000 سے 5000 سے 10,000 سے 50,000 سے لاکھ سے جتنے بھی اماؤنٹ سے آپ کاروبار شروع کرنا چاہیں آپ کر سکتے ہیں. میرا مشورہ یہ ہے کہ آپ 5,000 یا 10,000 اگر آپ روپوں میں کام کر رہے ہیں تو 20,000 روپے, یا 1,00,000 روپے سے اگر آپ کام کرنا چاہتے ہیں تو 20,000 کی 5 پروڈکٹس جو ہے وہ آپ اپنے سٹور میں امیزون میں ڈال دیں, تاکہ آپ کو یہ بھی پتہ چلے کہ کون سی کیٹیگری میں آپ کی مارکیٹ کی ڈیمانڈ زیادہ ہے, اور جس سے بھی آپ کو اچھا فیڈ بیک ملے آپ اس پروڈکٹ کو فوکس کریں. اسی طرح آپ کا جو کسی کا بھی اگر وہ اسی طرح کوئی UAE کی مارکیٹ میں بیچنا چاہتا ہے تو وہ 10,000 درہم سے شروع کرے, اور وہ 2,000 درہم کی 5 چیزیں جو ہیں وہ امیزون کے سٹور میں رکھ دے, اور جو چیز بکے اس پہ فوکس کرے.
لیکن ہر ایک کا جو بھی امیزون پر کاروبار شروع کرنا چاہتا ہے، میرا اس کو مشورہ یہ ہے کہ اس کا جو ٹارگٹ ہے وہ امیزون امریکہ یا امیزون یورپ ہی ہونا چاہیے، کیونکہ جو چیز آپ کو ایشین ملکوں میں آپ کی جو چیز $1 یا $1.5 یا $2 کی بکتی ہے، امریکہ میں وہ $15 سے $20 کی بکتی ہے۔ تو آپ کا جو منافع ہے وہ امریکن مارکیٹ میں بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔ میں آئندہ اپنی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ کیسے آپ امیزون پہ بآسانی اپنا اکاؤنٹ کھول سکتے ہیں اور کس طریقے سے آپ اس کو شروع کر سکتے ہیں۔ تو سی یو سون ویورز۔